غلام احمد رضا ہے، کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا ہے وہ رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا ہے وہ یہ امام عشق محبت بریلی کا رضا ہے وہ رضا میرا، رضا میرا، رضا جل سے سجا دیے گھر گھر نبی کس گر کے جل سے سجا دیے اٹھا قلم تو علم کے دریا بہا دیے گھر گھر نبی کس گر کے جل سے سجا دیے گھر گھر نبی کس گر کے جل سے سجا دیے کس رتا رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، وہ یہ امام عشق محبت بریلی کا رضا ہے رضا میرا، رضا میرا، رضا میرا، رضا ہے اور پورا مجمع واپس سے بول دے سبحان اللہ کی باتیں شفیع آیت قرآن کہہ گیا محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا باد شفیع آیت قرآن کر گیا محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا محفوظ سنیوں کا جو ایمان کر گیا امام النشا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کانفرنس ہے، میں آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا ہوں لیکن محبت ہے، تڑپ ہے، ایک عشق ہے۔ میں دو شعر بڑے تیزی کے ساتھ پیش کرا مولانا فرمانے تڑپ کے بعد پورا مجمع کہہ دیجیے محبت سے سبحان اللہ۔ امام النوح کا جلسہ سجا ہے، بولیے بولیے بھائی، امام النوح کا جلسہ سجا ہے آج بن گوا گاہ میں، امام النوح کا جلسہ سجا ہے آج بن گوا گاہ میں، سنیوں نے نعرہ لگایا، سنیوں نے
तन गवा का हमें नारा लगाया। जलसा सजा है आज बन गवा गांव में। और आज इस जलसे मेरे आने कितने उलिया ग्राम तशरीफ लाए हैं, मेरा अकीदा है और ईमान है कह रहा मोहब्बत से बोल दे सुभान अल्लाह कि घोसरा सागर फाजा पेगा भी घोसरा सागर फाजा पेगा भी घोसरा सागर मुफ्ती आसम आज यहाँ पर आए आज बन गवा का हमें